السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اسلامی کیسٹس کا مرکز رحمانیہ مسجد بہاپور کراچی. ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له، واشهد ان لا اله الا اللہ وحدہ لا شریک له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفثه ونفثه، اشرح لي صدري ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين، وأعوذ بك رب أن يحضرون. قال الله سبحانه وتعالى في موضع آخر، قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، إنما يتذكر أولو الألباب. قرآن مجيد قرآن حميد میں اللہ رب العزت نے بہت سے ایسی حقیقتوں کا ذکر کیا ہے جس سے کوئی بھی صاحب عمل انکار نہیں کر سکتا. ان حقیقت میں ایک حقیقت یہ ہے کہ فرمایا کہ پیغمبر آپ کہہ دیجئے کہ کیا جو اہل علم ہیں، جن کو اللہ نے علم دیا ہے، جن کے پاس قرآن و سنت کا علم ہے، وہ لوگ اور جو اس علم سے عاری ہے، جنہیں قرآن و سنت کا علم نہیں دیا گیا، کیا یہ دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ بالکل آسان الفاظ میں یہ کہ کیا عالم اور جاہل یہ برابر ہے؟ جواب یقیناً نفی میں ہے کہ دونوں برابر نہیں. فرمایا کہ عقل مند ہی ہے جو نصیحت کو حاصل کرتے ہیں، کہ یہ ایک حقیقت ہے. اس میں جہاں اہل علم کی فضیلت ہے، وہاں ایسا نہیں کہ جو اہل علم نہیں ہے اسی کوئی حقارت کا پہلو نہیں، بلکہ یہ بتانا ہے کہ جو اہل علم نہیں بہت اچھا عبادت گزار ہو، دیندار ہو، مالدار ہو، جو کچھ بھی ہو، علم نہ ہونے کی وجہ سے وہ علم کے معاملے کے اندر اہل علم کا محتاج ہو، اسے علم کے معاملے کے اندر کسی قسم کی حیا اور تکبر کا مظاہرہ نہیں کرنا چاہیے، بلکہ وہ یہ کوشش کرے کہ علماء سے رابطے میں رہے، علم کے حصول کے لیے وہ کوشش میں لگا رہے. اس لیے کہ دونوں برابر نہیں. اہل علم کون لوگ ہیں اس کے بارے میں بھی شرعی اصطلاح کے اندر علم کا اطلاق صرف دو چیزوں پر ہے، ایک قرآن مجید کا علم اور دوسرا احادیث رسول کا علم. اس کے علاوہ جو مختلف علوم کے نام پر کالج اور یونیورسٹیوں میں یا مختلف شعبہ جات کے اندر پڑھایا جاتا ہے، اسے بھی عوام علم کا نام دیتے ہیں، لیکن شرعی اصطلاح کے اندر یہ علم نہیں، یہ سب کے سب فنون ہیں. میڈیکل کا
کا شعبہ، اس کی معلومات حاصل کرنا، اس کو پڑھ کر کوئی شخص ڈاکٹر بن جائے، کسی فن میں اسپیشلسٹ بن جائے، یہ فنون ہے، علم نہیں۔ اسی طرح انجینئرنگ کا شعبہ ہے، پھر اس کے آگے مختلف شعبہ جات ہیں۔ ان ڈگریوں کا مکمل کرنے والا اس فن سے آشنا ہو جاتا ہے۔ اسے یہ نہیں کہا جا سکتا کہ یہ شخص عالم ہو، اسے عالم کہنا یا اس علم کو علم کہنا شرعاً شرعی قواعد کے روح سے اس علم کی توہین ہے جو اصل علم ہے۔ اسی لیے سلف، صحابہ اور تابعین علم کے نام پر قرآن اور سنت کے علاوہ کسی تیسری چیز سے آشنا نہیں تھی، کسی تیسری چیز کے بارے میں انہیں کوئی معلومات نہیں تھی، بلکہ سلف یہ فرق کرتے تھے کہ عطا بن ابی رباح رحمہ اللہ تو بہت بڑے تابعی ہیں، ان سے ایک موقع پر سوال ہوا تو آپ نے اس کا جواب دیا۔ اس جواب کے موقع پر پوچھنے والے نے یہ کہا کہ یہ جو آپ نے جواب دیا ہے یہ من فقہ، اس جواب کا تعلق فقہ القرآن والحدیث سے ہے، او من رائے کا، یا یہ آپ کی رائے سے جواب ہے۔ اس چھوٹے سے واقعے سے یہ بات سمجھی جا سکتی ہے کہ ہمارے جو اسلاف تھے وہ علم اور فقہ کا استعمال کس معنی میں کرتے تھے، یعنی قرآن و سنت کے علم کے معنی میں، اور اس کے علاوہ جو کچھ بھی ہوتا اس کو وہ لوگوں کی آرا سے، لوگوں کے افکار سے تعبیر کرتے، کیونکہ شرعاً حجت نہیں۔ جب یہ بات ہم سمجھ چکے کہ اہل علم اور غیر اہل علم برابر نہیں، اور علم شرعی اصطلاح کے اندر قرآن و سنت کی معرفت کا نام ہے، تو اس کے حصول کے کچھ ذرائع ہیں، کچھ ذرائع اس کے حصول کے آج بھی جو سابقہ دور میں موجود تھے آج بھی شاد بہت کم موجود ہیں۔ پہلے زیادہ تر علمی حلقات ہو، علمی دروس ہوتے، اور طلبہ جو علم حاصل کرنے کے لیے آئے ہوتے وہ ان حلقات میں بیٹھتے، ان اجتماعات میں بیٹھتے جو خاص علمی ذوق رکھنے والے ہوتے، طلبہ ہوتے، انہی کے لیے اسے قائم کیا جاتا، اور ایک ہی استاد کے پاس طلبہ سالوں علم حاصل کرتے، کسی کے پاس مہینوں بیٹھ کر علم حاصل کرتے۔ پھر یہ سسٹم، یہ طریقہ کار رفتہ رفتہ کم ہوتا گیا، اس کی کچھ جدید شکلیں آنا شروع ہو گئی، پھر اس کی ایک ایسی شکل جو آج ہم مدارس کے نام سے جانتے ہیں، یہ بھی اصول علم کی ایک سب سے زیادہ مؤثر اور سب سے زیادہ سلف صالحین کے منحج کے مطابق اور ان کے منحج سے قریب علم کو حاصل کرنے کا ایک بہت ہی پختہ اور مؤثر ذریعہ ہے جو موجود ہے۔ جہاں علم حاصل کرنے والا ایک بڑا جامع نصاب تیار ہوتا ہے جس میں قرآن و سنت کے علم کو سمجھنے کے لیے جن علوم کی ضرورت ہے وہ علوم اور قرآن و سنت کا علم طلباء کو پڑھایا جائے۔ ان میں بھی دو طرح کے مدارس، ایک مدرسہ وہ ہے
جو ایک مخصوص فقہ کا ترجمان ہے، وہ اپنے اس مخصوص فقہ کو طلبہ کا جو ایک نصاب ہے 8 سالہ یا 9 سالہ یا 7 سالہ، 6 سال تک اپنا وہ نصاب پڑھانے کے بعد طالب علم کو آخری سال کے اندر حدیث کی 6 کتابیں ایک ساتھ پڑھا دو، جس کو دورہ حدیث کہا جائے۔ اس کے مقابلے میں ایک مدرسہ وہ ہے جو طالب علم کو ابتدا ہی سے، شروع ہی سے وہ علوم جو قرآن و سنت کو سمجھنے کے لیے ضروری ہیں وہ پڑھاتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ہر کلاس سے ہی حدیث کی، عقیدے کی کوئی نہ کوئی کتاب اس طالب علم کو پڑھائی جا رہی ہے، اور یوں وہ سبقاً ایک ایک حدیث پڑھ کر 8 سال کے اندر حدیث کی وہ 6 کتابیں جو سیاستہ کہلاتی ہیں اس کو وہ مختلف مراحل کے اندر، مختلف سالوں کے اندر اپنے اساتذہ کرام کو پڑھتا ہے۔ یہ علم کو حاصل کرنے کا سب سے پختہ اور مؤثر ذریعہ۔ اس طرح مدارس سے علم حاصل کرنے والوں میں بھی 2 قسم کے لوگ، جنہوں نے صحیح مدرسے کا انتخاب کیا اور صحیح مدرسے کا انتخاب کرنے کے بعد پھر انہوں نے مکمل تعلیم وہاں حاصل کی، اور پھر وہ اہل علم کے حلقے کے اندر اپنے اساتذہ کے حلقے میں معروف ہو گیا کہ یہ ہمارا شاگرد ہے، اس نے باقاعدہ ہم سے سبقاً سبقاً سب کچھ پڑھا۔ اور ایک وہ طالب علم ہے جو چند سال، 1 سال 2 سال کسی مدرسے میں پڑھتا ہے، پھر وہ کتابیں خریدتا ہے ترجمے والی، ان تراجم کو خریدتا ہے، خود اپنی مرضی سے پڑھتا ہے، پھر پڑھ پڑھ کے ایک وقت آتا ہے کہ آپ ایک نام سنتے ہیں، اچانک سے پتہ چلا اس شخص کا بہت بڑا چرچا ہے، یہ بہت بڑا اسکالر ہے، اس کا بڑا نام ہے، یہ آج کل میڈیا پر چھایا ہوا۔ اس طرح کے لوگوں سے عوام بہت زیادہ متاثر ہوتے ہیں، اور عوام کے اکثر و بیشتر جو مسائل ہیں، جو پریشانیاں ہیں، اس پریشانی کے اسباب میں سے عوام کا یہی گھٹیا انتخاب ہے، اس کی وجہ سے وہ پریشان رہتے ہیں۔ بعض لوگ علماء سے متاثر ہو جاتے ہیں مسائل کے اختلاف کی وجہ سے، کوئی عالم کسی بارے میں کچھ کہتا ہے، کوئی کچھ کہتا ہے، اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اب اپنی سمجھ سے ہم خود ہی عمل کرنا شروع کریں۔ اس علم کے تعلق سے عوام کی کچھ ذمہ داریاں ہیں، اہل علم تو اس علم کے تعلق سے اپنی ذمہ داریوں کو سمجھتے ہیں، اس لیے علماء کسی ایسے شخص سے متاثر نہیں ہوتے جو بہت بڑا مجمع لگا جائے، بہت بڑا مجمع اس کے کنٹرول میں آ جائے۔ اور یہ کوئی آج کے دور کی بات نہیں، ہر دور میں ایسے معاملات رہے ہیں۔ محمد بن جریر الطبری اہل السنہ کے بہت بڑے مفسر ہیں، تاریخ طبری بھی ان کی کتاب ہے، تفسیر طبری بھی ان کی کتاب ہے، اہل السنہ کے اندر ان کا بڑا مقام ہے۔ کچھ لوگوں نے یہ سمجھا کہ یہ شیعہ ہے، حالانکہ جو شیعہ ہے اس کا نام بھی محمد ہے، اس کے باپ کا نام بھی جریر ہے، لیکن ان کی تاریخ پیدائش اور وفات میں اختلاف ہے۔ نہ صرف یہ کہ تاریخ پیدائش اور وفات میں اختلاف ہے، بلکہ اساتذہ اس کے اور ہیں، اس کے اور ہیں، شاگرد بھی اس کے اور ہیں، اس کے اور ہیں۔ کچھ لوگوں نے یہ سمجھا کہ یہ طبری شیعہ ہے، اور طبری کے شیعہ ہونے پر جس نے حکم لگایا، آپ کو یہ بات سن کر حیرت ہوگی کہ وہ بھی ایک ایسا شخص ہے جس نے علماء سے باقاعدہ نہیں پڑھا، 1-2 سال کہیں پڑھا، پھر اپنے طور پر مطالعہ کرتا گیا، اپنے طور پر کتابیں دیکھتا رہا، اور ایک وقت آیا کہ اس نے اپنے آپ کو یہ مشہور کیا،
اپنے لوگوں میں، اپنے اٹھنے بیٹھنے والوں میں، اور لوگ یہ کہتے ہیں کہ اسماء اور رجال کا، فن جرح و تعدیل کا، صحیح اور غیر صحیح حدیث کو پہچاننے کا ڈاکٹر ہے، ماہر ہے۔ اور جب علماء کے سامنے اس کی حقیقت آئی اور علماء نے جب اس کا تعقب کیا، وہ اب یقین مانے اسے دوبارہ جواب دینے کی ضرورت نہ ہو، وہ اپنی موت آپ مر گئی۔ تو علماء ایسے فتنوں کو پہچانتے ہیں، اس سے متاثر نہیں ہو۔ محمد بن جریر الطبری کہتے ہیں کہ میں نے دیکھا ایک مجمع کے اندر ایک شخص واعظ کر رہا، بہت بڑا مجمع تھا۔ اس مجمع کے اندر اس نے کہا کل قیامت کا دن ہوگا، اللہ تعالی عرش پر، اپنے عرش پر ہوگا، اور اللہ کے عرش کے دائیں طرف جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے۔ اس نے یہ بیان کیا اور بتایا کہ ایسا حدیث میں آیا۔ اب یہ محمد بن جریر الطبری کہتے ہیں جب میرے کانوں نے یہ بات سنی تو میں پریشان ہو گئی کہ یہ تو بالکل بکواس کر رہا ہے، جھوٹ بول رہا ہے، ایسی کوئی بات نہیں۔ اسی وائز کی، جس وائز نے یہ بات کہی تھی، اسی کی ترجمانی میرے خیال میں اس شعر کے اندر جو آپ نے سنا ہو کہ محمد تخت پر ہوں گے، عدالت پر خدا ہوگا، ایک شعر بنایا تھا، یہ اسی واقعے کی ترجمانی ہے جو کہ غلط ہے۔ محمد بن جریر الطبری کہتے ہیں میں نے سوچا کہ ابھی یہ مجمع اٹھ کر جائے گا، راستے میں ان کا گھر پڑتا تھا محمد بن جریر الطبری، انہوں نے اپنے گھر کے دروازے پر ایک عبارت لکھوا دی کہ ممکن ہے اس عبارت کو پڑھ کر لوگ ایسا عقیدہ نہ بنائے جو اس نے بتایا ہے، اور لوگ تھوڑا سا سوچیں اور غور کریں۔ اپنے گھر کے دروازے پر، باہر چوکٹ پر انہوں نے یہ لکھوایا، سبحان ملا لہو عریش، پاک ہے وہ ذات، سبحان ملا لہو جلیسا ولا علی عرشہ جلیسا، کہ پاک ہے وہ ذات جس کا کوئی ہم نشی نہیں ہے اور نہ ہی اس کے تخت پر کوئی بیٹھنے والا ہے اس کے برابر۔ یہ بات انہوں نے لکھوائی اپنے گھر کے باہر۔ جب وہ مجمع وہاں سے تقریر سن کے جانے لگا تو انہوں نے یہ عبارت دیکھی۔ اب بجائے اس کے کہ وہ یہ دیکھتے کہ یہ گھر ایک اہل علم کا ہے، ایک محدث کا ہے، ایک مفسر کا ہے، وہ اس کی محبت میں اس وائز کے اس کے اتنے فین تھے کہ انہوں نے اس عبارت کے لکھنے پر ان کا گھر توڑ دیا، اس کے دروازے کو توڑ دیا۔ تو اس طرح کے جو حال ہر طبقے میں ہوتے ہیں، عوام کی جہالت بسا اوقات ان کو اس جگہ اس درجے میں لے جاتی ہے کہ وہ اپنے ہی ذہن سے کسی شخصیت کے بارے میں ایک ذہن قائم کر لیتے ہیں، عالم اور جاہل کا ایک معیار خود ہی منتخب کر لیتے ہیں، اور پھر وہ اپنے علمی معاملات کے اندر اس پر اعتماد کرتے ہیں۔ یقیناً ایک عالم دین کا انتخاب کرنا، اس عالم دین سے مسائل پوچھنا اور پھر عمل کی کوشش کرنا، عوام کا یہی کام۔ لیکن اس کام کے کرنے سے پہلے انہیں عالم کے انتخاب کے اندر کیا پیمانہ اپنانا چاہیے، تاکہ لوگوں میں اختلافات پیدا ہوتے ہیں اس تعلق سے وہ کم سے کم ہو جائیں۔ اس کا طریقہ کار یہ ہے جو ہمیں سلف نے ہی بتلایا۔ محمد بن سیرین رحمۃ اللہ علیہ نے صحابہ کے بارے میں یہ ذکر کیا ہے کہ جب جنگ صفین کا معاملہ ہوا، اس کے بعد سے صحابہ کرام بھی روایت کے بیان میں اور روایت کے لینے میں اپنے شاگردوں کو احتیاط کا درس دے، اور کہتے کہ جب بھی کوئی تمہیں حدیث بیان کرے تو اسے ایک سوال کرو، سوال کرو، اس سے پوچھو۔ سوال کیا کرو؟ سوال یہ کرو کہ سمو لنا رجالکم، تم یہ بتاؤ تمہارا شیخ کون ہے، تمہارا استاد کون ہے، تم نے کس سے پڑھا ہے۔ آج کل بہت زیادہ
ایسے نام ہیں جو اسکالر کے نام سے معروف ہیں میڈیا پر، سوشل میڈیا پر، دیگر ذرائع پر، یہ سوال کیجیے، اپنے شیوخ کو بتائیے، اپنے وہ شیخ جس سے آپ نے علم حاصل کیا ہے بتائیں آپ کے شیخ کون. میں معذرت کے ساتھ یہاں چند نام لوں گا، لیکن کوئی شخص اگر ان سے کوئی نسبت رکھتا ہے تو وہ برا نہ مانے، لیکن انہی کے الفاظ اس بات پر، یہ سوال میں انہی شخصیات سے کرتا ہوں اور انہی شخصیات کا جواب آپ کو سناتا ہوں اور آپ وہ جواب دیکھ سکتے ہیں. یہ سوال مولانا مودودی صاحب سے کیجیے، وہ جواب میں کہتے ہیں میں ملا مکتبی نہیں. یہ مولانا مودودی صاحب کا جواب ہے، میں ملا مکتبی نہیں کا مطلب یہ ہے کہ میں کسی مدرسے میں بیٹھ کر کسی استاد کے پاس میں نے نہیں پڑھا. سمجھے بات؟ سمو لنا رجالکم، اپنے شیخ بتاؤ، اپنے استاد بتاؤ، اس کے استاد کا نام بتاؤ، اس کے استاد کا نام بتاؤ. یہ خادم، یہ طالب علم اپنے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان باعث واسطے رکھتا ہے. اور میری سند، میں یہ بتا سکتا ہوں کہ میں نے کس سے پڑھا، اس نے کس سے پڑھا، اس نے کس سے پڑھا، اور یہ سند اللہ کے رسول تک پہنچا سکتا ہوں. اس کو سلسلہ سند کہا جائے، اس کی ایک شکل آج بھی موجود ہے. اور اس کا ایک بزب، ایک طریقہ کار تھا جو چوتھی صدی کے اختتام پر ختم ہو، پھر وہ سند کتابوں میں آ گئی. اب اس کے بعد جو بھی اس کتاب کو کسی شیخ سے پڑھے گا، اس کی سند اس کتاب کے بعد اس کے شیخ سے شروع ہوگی اور آخر تک جس شیخ سے وہ پڑھا، پھر اس نے آگے جس کو پڑھایا ہے، پھر آگے جس کو پڑھایا، اس طرح یہ علم منتقل ہوا اور یہ سلسلہ سند اس طرح جاری. یہ سوال ڈاکٹر اسرار احمد صاحب سے کیجیے، ان کی تفسیر چھپ چکی ہے، اس تفسیر کے اندر انہوں نے خود ایک مقام پر واضح الفاظ کے ساتھ یہ الفاظ لکھے ہیں کہ میں ان کٹ حجتی ملاؤں کی طرح نہیں، یعنی جو مدارس کے اندر بیٹھ کر استاد کے پاس پڑھتے ہیں، میں اس قسم کا عالم نہیں. یہ سب محترم جو اس دنیا سے جا چکے، یہ سب اپنے آپ کو اسکالر کہلاتے ہیں. اسکالر کا سیدھا سادہ مفہوم یہ ہے، آپ بھی اس لفظ پر غور کیجیے، سوچئے، اسکالر کا مطلب یہ ہے کہ جس نے باقاعدہ کسی استاد سے مدرسے میں بیٹھ کے نہ پڑھا، جو اپنے طور پر تحقیق کرتا ہے. آج کل نیٹ پر بہت سارا ہر طرح کا مواد موجود ہے، وہ اس کو جمع کرتا ہے، 10-12 تفسیریں پڑھ لیتا ہے، اور ان تفسیروں کو پڑھنے کے بعد ایک وقت آتا ہے کہ وہ خود مفسر قرآن بن جاتا ہے. میں خود ایسے شخص کو جانتا ہوں جس نے 4-5 تفسیروں کا مطالعہ کیا، وہ کسی کارخانے میں، فیکٹری میں مشین پر کام کرتا تھا، ریٹائرڈ ہونے کے بعد اس نے تفسیر لکھی. آپ سمجھتے ہیں ایسے لوگ تفسیر کے اہل ہیں، وہ تفسیر اسی فیکٹری کے مالک نے چھپوائی اور وہ لوگوں میں تقسیم ہوئی. ہم سمجھتے ہیں کہ یہ دین کی خدمت ہے، اس سے امت کے اندر اختلاف ختم ہو جائے گا، اس کو پڑھنے کے بعد لوگوں کے ذہن بنیں گے یا بگڑیں گے. تو اس کی وجوہات بھی ہیں. کریں یہ سوال، آج میڈیا پر آنے والے ہر شخص سے آپ یہ سوال پوچھیں، یہ سوال ذہن میں بٹھا لیں، آپ کا شیخ کون ہے، آپ کا استاد کون ہے، اس کا استاد کون ہے، اس کا استاد کون ہے. سوال تو کیجئے، یہیں پر معاملہ ختم ہو جائے، اور جب معاملہ یہاں پر ختم ہو جائے تو آپ یقین مان لیں کہ اب آپ کو یقین کر لینا چاہیے کہ مسئلہ ایسے شخص سے نہیں پوچھنا چاہیے، مسئلہ ایسے شخص سے نہ پوچھے. ایسے شخص سے مسئلہ پوچھ کر آپ خود بھی گمراہ ہوں گے، لوگوں کو بھی گمراہ کر. جو شخص اپنا نام لوگوں سے چھپائے، جو شخص اپنا نام لوگوں سے بدلے، جو شخص اپنی نسبت لوگوں سے بدل دے کہ لوگ میرا نام سنیں گے، میرا نام فلاں ہے، میرے نام کے آگے میں کاکو شاہ کے نام سے معروف ہوں، چلو اس کی جگہ میں لفظ غامدی لکھ لیتا ہوں،
جو اس طرح اپنے نام کو چھپاتا ہے وہ شخص اس قابل ہے کہ اس سے آپ دین سمجھیں؟ وہ شخص اس قابل ہے کہ وہ آپ کو دین بیان کرے؟ امام زہبی نے ایک شخص کا واقعہ ذکر کیا جس کا بڑا مجمع تھا عراق میں، بہت اس کے شاگرد تھے، بڑا اس کے مجمع کے اندر لوگوں کا آنا جانا، سفیان ثوری سے کسی نے اس کا ذکر کیا ربی کا، کہا کہ یہ بتاؤ اس کا شیخ کون ہے؟ سفیان ثوری پوچھ، بتایا گیا کہ اس کا شیخ مجہول ہے، پتہ نہیں اس کا استاد کون، فرمایا اس کے شاگرد کون ہے؟ کہا اس کے شاگرد میں اکثر جو اس کے حلقے میں جو بیٹھتے ہیں لوگ، وہ تقدیر کے منکر ہیں، وہ لوگ تقدیر کو نہیں مانتے۔ فرمایا کہ اس کا منہج کیا ہے، وہ بیان کیا کرے؟ ساتھیوں نے بتایا کہ اس کا منہج سنت، وہ سنت کو بیان کرے۔ اب وقت کا امام اور محدث اس پر تبصرہ کرتا ہے، سفیان ثوری کہتے ہیں اس کا شیخ معلوم نہیں، اس لیے اس شخص پر بھروسہ نہیں کیا جا سکتا، نمبر ایک۔ نمبر دو، اس کے حلقہ احباب میں، اس کے شاگردوں میں، اس کے ملنے جلنے والے میں زیادہ تر قدری فرقے کے لوگ جو تقدیر کے منکر ہیں، اور اس نے اس کی اصلاح نہیں کی، اس پر انہیں سمجھایا نہیں، اس کا معنی یہ شخص بھی تقدیر کا منکر۔ اور تیسری بات، جہاں تک وہ سنت کا ہر چیز میں نام لیتا ہے، ہر بات میں قرآن حدیث کی بات کرتا ہے، تو یہ اس نے ایک لبادہ اوڑا ہے، وہ چند معاملات کے اندر قرآن و سنت کا نام لیتا ہے، اس کا اصل منحج قرآن و سنت نہیں۔ اسی لیے محمد ابن سیرین رحمت اللہ علیہ، جس کا یہ قول میں نے آپ کو سنایا کہ وہ صحابہ سے نقل کرتے ہیں کہ صحابہ نے اپنے شاگردوں کو یہ نصیحت کی کہ جب کسی سے روایت لو تو اس سے پوچھو تمہارا شیخ کون ہے، تمہارے استاد کون ہے، تم نے کہاں سے پڑھا؟ آپ باقاعدہ کسی مدرسے کے فارغ التحصیل ہیں، اس مدرسے کا منہج اور مشرب کیا، جس کے پاس یہ سند ہو وہ قابل اعتماد ہو۔ تو محمد بن سیرین رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں ان ھذا العلم دین، یہ جو آپ قرآن و سنت کو سنتے ہیں، یہ علم جو قرآن و سنت کا علم ہے، یہ دین ہے۔ فانظروا امن تاخذون دینکم، تم دیکھو کہ یہ دین کس سے لے رہے ہو، تم نے یہ دین کس سے حاصل کیا ہے۔ اس دین کو ایک مستند عالم کی حیثیت سے یہ اسٹیج، یہ ممبر، جہاں بھی ہو، جہاں کا بھی ممبر ہو، اس ممبر کا صحیح معنی کے اندر حقدار کون ہے، جس کے پاس یہ باضابطہ معاملہ ہو، جس نے کوئی چھوٹا سا کورس کر لیا، جس نے فلانا کورس کر لیا، یہ کون ہے، یہ پروفیسر ہے، یہ کون ہے، یہ انجینئر ہے، یہ کون ہے، یہ فلاں ہے، ایسا شخص علماء سے رابطے میں رہے، علم حاصل کرتا رہے، ایسا شخص اس بات کی کوشش نہ کرے کہ وہ مرجع الخلائق بننے کی کوشش کرے، وہ لوگوں کے اندر اپنی تحقیق سے بات کرنا شروع کر دے، وہ لوگوں کے اندر اپنی تحقیق سے بولنا شروع کر دے، یہ بڑا ذمہ داری والا مقام ہے۔ میں نے بہت سے ایسے نوجوان دیکھے جنہیں دین کے علم کا شوق بھی تھا، جذبہ بھی تھا، وہ پڑھتے ہیں پہلی کلاس میں، وہ پڑھ رہے ہیں دوسری کلاس مدرسے کی، لیکن ان کا ذہن یہ ہے کہ امام کعبہ مسلمان ہوں، اسے کیا علم حاصل ہو، ان کا ذہن یہ ہے کہ دین کہیں پر بھی نہیں، پوری دنیا میں۔ جو اس نظریے کا حامل ہو اور اس نظریے کا حامل ہو کر وہ کسی ایسے انسٹیٹیوٹ کے اندر، ایسی جگہوں میں جا کر پڑھے گا اور علم حاصل کرے گا، اسے کیا علم حاصل ہو اور وہ کیا علم پھیلائے گا۔ اس تعلق سے بہت سی باتیں ہیں اور بہت سی باتیں کی جا سکتی ہیں، لیکن آج کی اس نشست میں صرف یہ پیغام ہی یاد رہ جائے اور یہ بات ہی اگر ذہن میں آ جائے کہ ہر شخص اس بات کا حل نہیں۔ امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے صحیح مسلم کے مقدمے میں ایک تابعی کا قول نقل کیا کہ وہ اپنے بیٹے سے کہتے ہیں کہ میں نے مدینہ کے اندر 100 کے قریب ایسے افراد دیکھے
سو کے قریب ایسے افراد دیکھے، کلہم مامون، وہ سب کے سب جھوٹ بولنے سے امن میں تھے، جھوٹ نہیں بولتے، لیکن اس کے باوجود میں ان سے روایت نہیں لیتا. کیا مطلب؟ کہ صرف عبادت گزار ہونا، صرف عبادت گزار ہونا، صرف متقی اور پرہیزگار ہونا یہ ایک وصف ہے. یہ وصف بھی انسان کو اس بات کی اجازت نہیں دیتا کہ وہ حدیث بیان کرنا شروع کر دے، بلکہ باقاعدہ وہ اس علم کو سیکھے، اس کی مبادیات کو سمجھے، اور پھر وہ اس علم کو بیان کرے. اس علم کو حاصل کرنے کے بعد، اچھی طرح سمجھنے کے بعد، جتنا علم تھا اتنا دوسرے تک پہنچایا، جتنی معرفت تھی اتنا ہی بتلایا. اس معاملے میں بہت سے لوگ بہت زیادہ بے لگام ہو گئے. آج آپ نہیں دیکھتے ایک بہت بڑی جماعت جس کو بنے ہوئے تقریباً 70-80 سال ہو چکے، جو تبلیغ کے نام پر وجود میں آئی، جس کا کہنا یہ تھا کہ ہم اللہ کا دین، اللہ کا پیغام ہر گھر میں پہنچائے، اللہ تعالیٰ کا دین نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین ہماری زندگی میں آ جائے، دعوت یہ ہے. لیکن اس دعوت کے تعلق سے سب سے بڑا، سب سے بڑی غلطی اس جماعت میں کیا ہے کہ ان کو علماء کی سرپرستی حاصل نہیں، ان کو علماء کی سرپرستی حاصل نہیں. میں نے کئی انہی کے مکتبہ فکر کے علماء کی ان کے رد میں کتابیں دیکھی، فتاوے دیکھے، ان کا منہج دیکھے، جب وہ بیان کرتے ہیں کتاب سے بیان کریں یا زبانی بیان کریں، منحج کیا ہے؟ بزرگوں نے فرمایا، بزرگوں سے سنا، بزرگ کیوں کہ کیا سمجھتے ہیں یہ صحیح دین اس طرح کہنے سے خالص دعوت اور خالص دین پیش ہو جائے گا، صحیح دین سامنے آ جائے گا؟ لوگ بہت اچھے ہیں، اب چاہے وہ عبادت گزار ہو، قرآن کا حافظ ہو، بڑا متقی اور پرہیزگار ہو، حرام سے بچتا ہو. امام مسلم نے صحیح مسلم کے مقدمے میں ایک شخص کا ذکر کیا کہ اس سے ملنے کی ایک محدث کو آرزو تھی، اتنی شدید آرزو تھی کہ اس کو کسی نے پوچھا کہ اگر تجھے یہ کہا جائے، اس محدث سے کہا کہ اگر آپ کو یہ کہا جائے یہ جنت تیار ہے، اس میں داخل ہو جاؤ، تو آپ جنت میں چلے جائیں گے یا اس محدث سے ملاقات کرنے کو پسند کریں گے؟ فرماتے ہیں کہ میں جنت کا داخلہ مؤخر کر کے اس سے ملنا چاہتا ہوں، اتنی تڑپ تھی اس محدث سے ملنے کی. لیکن فرماتے ہیں جب میں اس سے ملا تو میں نے اس سے روایت نہیں لی، کیونکہ میں نے اس کو سکھا نہیں پایا. کتنا اس سے متاثر ہیں، اس کے علم سے، اس کے زہد سے، اس کے تقویٰ سے، اس کے خارجی عبادات سے، کہ جنت کا داخلہ بھی موقوف ہے اس سے ملاقات پہلے کر لی، لیکن جب ملاقات ہوئی تو کہا یہ اس قابل نہیں کہ اس سے روایت لی. امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے مسجد نبوی میں ایک شیخ کو دیکھا، جو استاد تھا، جو شیخ تھا، کسی نے کہا کہ آپ نے اتنے مدنی شیوخ سے روایت کی تو آپ نے اس سے روایت کیوں نہیں کی؟ تب امام مالک نے اس سائل کو یہ بتلایا کہ میں نے ایک دن جب میں مسجد میں آیا تو کوئی نہیں، وہ میں نے اس آدمی کو دیکھا، یہ شخص اپنے دونوں ہاتھوں کو جو ممبر ہے اس پر مل کے اپنے چہرے پہ مل رہا، تبرک حاصل کر رہا. امام مالک کو یہ بات بری نہیں لگی کہ ممبر پر اس نے ہاتھ رکھ کر جو ملا ہے، یہ برا نہیں لگا. اگر یہ ممبر وہی ہوتا جس پر اللہ کے نبی کھڑے ہو کر خطبہ دیتے تھے تو شاید یہ امام مالک برداشت کر لے، لیکن امام مالک فرماتے ہیں اسے یہی نہیں پتا کہ یہ ممبر جل گیا ہے. اور ابھی جو اس وقت امام مالک کے دور میں ممبر تھا، یہ اصل ممبر نہیں تھا جس پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ دیا. امام مالک کہتے ہیں اس شخص کو، اس شیخ کو جب اس ممبر کی پہچان نہیں ہے کہ یہ اللہ کے نبی والا ہے یا بعد میں بنا ہے وہ ہے، تو صاحب ممبر یعنی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین کے بارے میں بھی ممکن ہے اس سے کوئی غلطی ہو، اس لیے میں نے احتیاطاً اس سے روایت لی. تو یہ ایک منحج ہے کہ دین ہر شخص سے حاصل نہیں کیا جاتا، دین ہر شخص سے پڑھا نہیں جاتا،
دین ہر شخص کو پڑھایا نہیں جاتا، دین کے لیے بھی جو اس کی چاہت رکھتا ہے، جو اس کے حصول کے لیے آتا ہے، جو اس کا متلاشی بن کر آتا ہے، جو اس کو سیکھنا چاہتا ہے، اور جو صرف اس دین سے بات کرتا ہے، جو قرآن و سنت کو علم جانتا ہے اور وہ باقاعدہ مستند ہے، ایسے لوگوں سے اگر مسائل معلوم کیے جائیں، پڑھا جائے، سیکھا جائے، تو معاشرے کے اندر موجودہ اختلافات میں بہت سے اختلافات ختم ہو سکتے ہیں، کم ہو سکتے ہیں. اللہ رب العزت ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. اقول قولی هذا